बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट इन पाकिस्तान के बारे में पढ़ रहे थे। आज अयूब खान की जो रिजीम है और उसका एरा है उसको हम देखते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कॉन्स्टिट्यूशन को भी समझने के लिए। और अगर इस एरा को हम समझ गए तो ज़ाहिर सी बात है उसके बाद जो 1973 का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें जियाउल हक का जो एरा है उसने जिस तरह अमेंडमेंट्स फिर उसमें की हुई है एक्सक्यूज मी 1985 में। और तो जियाउल हक का जो एरा है और अयूब खान का, फिर उसको हम कंपैरेटिवली देख के तो हमें बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि किस तरह कौन सी फ्रेमवर्क में वो कॉन्स्टिट्यूशन बना था 73 का, और फिर किस फ्रेमवर्क में उसको चेंज किया गया, उसमें अमेंडमेंट्स क्यों हुए, किस तरह हुए। तो उसके लिए एक जो बैकग्राउंड है ना वो इधर से बनता है, इसलिए ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि हम इसको पढ़ें। इसको पढ़े बगैर हम कॉन्स्टिट्यूशन को उस तरह उसकी एसेंस तक नहीं पहुंच सकते जिस तरह होना चाहिए कि उसकी बैकग्राउंड जो है, जब कॉन्स्टिट्यूशन बन रही थी उसकी बैकग्राउंड क्या थी, उस टाइम सिचुएशन क्या था, कौन कौन सी डेवलपमेंट्स हुई थी, और हमारा इकोनॉमिक जो उस टाइम सिचुएशन था, या हर एस्पेक्ट से हम किस पोजीशन पे थे। तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, इसलिए हम इसको देखते हैं। ठीक है, जो अयूब खान था उसका जो एरा था, ही वॉज बॉर्न in May 14, 1907। हरीपुर हज़ारा पाकिस्तान में, ये हज़ारा में पैदा हुआ था। और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में इसने स्टडी किया। फिर उसने जो है ज्वाइन किया आर्मी ऑफ द ब्रिटिश कॉलोनियल पावर को 1926 में। फिर उन्होंने सेकंड वर्ल्ड वॉर एज ए कमीशन ऑफिसर जो है उसमें उसने शिरकत की। फिर वो ब्रिगेडियर जनरल तक पहुंच गया उसमें 1947 में। 1950 में फर्स्ट पाकिस्तानी था वो टू लीड आर्मी एज अ कमांडर इन चीफ। और फिर उन्होंने क्या किया कि आर्मी टुक द कंट्रोल। जब आर्मी ने कंट्रोल लिया 1958 में फर्स्ट मार्शल लॉ में, तो उससे क्या हुआ कि उस मार्शल लॉ के थ्रू जो है he was appointed chief martial administrator। ठीक है, soon after अयूब खान declared himself as a president। उसने अपने आप को फिर डिक्लेयर किया। ठीक है, अच्छा, जो अयूब खान का एरा था उस टाइम इकोनॉमिक कंडीशन ऑफ पाकिस्तान, इसको हम देख रहे हैं कि इकोनॉमिक कंडीशन उस टाइम किस तरह था। तो द कंट्री वाज इन टोटल डिसअरे or had no economic weapons in their armory to fight the battle of its recovery। ठीक है, economic situation was so bad at that time। और ग्रोथ रेट ऑफ द 11 ईयर जो 59 से 70 तक था, उसके बाद जब वो आया ना उस टाइम कंडीशन क्या था, और जब वो फिर 11 ईयर्स जब वो गुजर गया ना, तो उस टाइम 6.25% ग्रोथ रेट था। ठीक है, और क्रिएटेड एंड इन्वायरमेंट वेयर प्राइवेट सेक्टर जो है उसको इनकरेज किया। उसने उस टाइम एक ऐसा इन्वायरमेंट उसने क्रिएट किया कि उसमें प्राइवेट जो सेक्टर था उसको इनकरेज किया गया टू इस्टेब्लिश मीडियम एंड स्मॉल स्केल बिजनेस और इंडस्ट्रीज इन पाकिस्तान। तो बिजनेस ने ज़रा जो है ना ग्रो किया, वो इस तरह के प्राइवेट लोगों को इजाज़त मिल गई और वो उसको इनकरेज भी किया गया। तो अगर स्मॉल लेवल पे था और या मीडियम लेवल पे था, तो उन्होंने इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ एक वो क्या मूव किया। ठीक है, अच्छा, इसके साथ साथ न्यू अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं और इकोनॉमिक ग्रोथ ऑफ द कंट्री स्टार्ट राइजिंग। And he was the first Pakistani ruler that who attempted to bring in land reforms, but the idea was not implemented properly। उसने he was the first Pakistani ruler जो लैंड रिफॉर्म पे बात की उन्होंने, लेकिन जो उनका आइडिया था उसको प्रॉपरली इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। तो अच्छा, फिर ये था कि
Labor law administrative reforms were also introduced during his regime. लेबर के हवाले से लॉ के एडमिनिस्ट्रेटिव बहुत सारे रिफॉर्म्स जो है वो उनकी जो रिजीम थी उसमें की गई थी, ठीक है। जो इनकी इकोनॉमिक स्ट्रेटजी थी ना उस टाइम, रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ वो जा रहा था, उसकी कमिटमेंट थी। और इसके साथ साथ इकोनॉमिक ग्रोथ वो ड्रॉप डाउन टू द पोअर सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी। जो उसकी बेनिफिट थी ना, जिस पैराडाइम को वो लेके जा रहे थे, यानी उसने क्या किया कि स्मॉल बिजनेस को भी ग्रो होने दिया, और जो आपकी सोसाइटी की जो क्या होता है, जो वर्कर क्लास होता है, यानी जो मिडिल क्लास जिसे कहते हैं, मिडिल क्लास जो है उसको भी उन्होंने ग्रो करने का मौका दिया। तो जाहिर सी बात है, जो आपकी इकोनॉमिक ग्रोथ है ना उसकी बेनिफिट्स जो है वो जो वर्ल्ड पुअर लोगों की तरफ वो भी जो है टेक कम डाउन टू द पुअर सेगमेंट ऑफ सोसाइटी फ्रॉम द एलीट, ठीक है। और फिर क्या हुआ, उनकी जो इकोनॉमिक स्ट्रेटजी थी ना उस टाइम अयूब खान की, तो उसकी प्रायोरिटी ये थी कि रैपिड रेट ऑफ द इकोनॉमिक ग्रोथ एंड प्राइस स्टेबिलिटी के। एक तो मैं जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उसको रैपिडली अचीव करूँ, और इसके साथ साथ जो स्टेबिलिटी है, प्राइस स्टेबिलिटी है, उसको स्टेबल किया जाए, ठीक है। फिर उसने क्या किया कि पाकिस्तान इंडस्ट्रियल एंड एग्रीकल्चर कैपेसिटी को उन्होंने डेवलप किया, उस पर उन्होंने बहुत सारा काम किया था। एक आगे इंशाल्लाह हम देखेंगे ग्रीन रिवोल्यूशन का जो कॉन्सेप्ट उन्होंने दिया था, क्योंकि पाकिस्तान जो है ये एक एग्रेरियन कंट्री है, और एग्रीकल्चर सेक्टर को हम इग्नोर नहीं कर सकते। तो इसलिए ये एक ज़रूरी मुल्क है, तो जाहिर सी बात है अगर इसने ग्रो करना भी है तो एग्रीकल्चर पे हमें फोकस करना होगा, ठीक है। अच्छा, जो उनकी मॉनेटरी पॉलिसी है अयूब खान की, वो किस तरह थी, यानी इसको आप फिस्कल पॉलिसी भी कह सकते हैं, जो आपकी फाइनेंशियल। तो 1959 से 60 तक ये बिगिनिंग एक फेज था उसका, इकोनॉमी को लिबरलाइज करने का और डीरेगुलेट करने का। वो इस तरह के और बाहर से जो है रिसोर्सेस फ्लो उसको अब्रॉड से ठीक करने का। तो ये उनका जो फर्स्ट फेज में था, उसने ये क्या किया, इकोनॉमी को उन्होंने लिबरलाइज किया, और लिबरलाइज इस तरह किया कि प्राइवेट सेक्टर को उसने ग्रो होने दिया। तो एक ग्रेजुअल लिबरलाइजेशन ऑफ इम्पोर्ट पॉलिसी और इंट्रोडक्शन ऑफ एक्सपोर्ट बोनस स्कीम उसने रखा। लोग इनकरेज किया कि आप लोग इंडस्ट्रीज पे काम करें, और स्मॉल लेवल पे हो या मीडियम लेवल पे हो, और एक्सपोर्ट करें, ठीक है। तो इससे क्या हुआ कि उन्होंने एक लिबरलाइजेशन की इकोनॉमी की। तो एज अ रिजल्ट जो है वो हमें बहुत ज़्यादा मॉनेटरी पॉलिसी जो है वो सप्लाई जो है वो कामयाब रही। और from this period, liberal concession to the private sector to establish industry in the country. जिस तरह हमने पहले बात की ना कि उसने प्राइवेट सेक्टर को इनकरेज किया, दैट्स व्हाई इन रिजल्ट इंक्रीज इन मॉनेटरी सप्लाई, और आपका ग्रोथ रेट जो है वो भी इससे थोड़ा सा बेहतर हुआ। फर्स्ट एक प्लान जो उन्होंने दिया था 55 से 60 तक, मॉनेटरी एक्सपेंशन 1.96 बिलियन उस पे आया था। सेकंड प्लान में उन्होंने मनी सप्लाई जो है बाई 2.80 बिलियन जो है वो इंक्रीज हुआ था, ठीक है। और जो बैंक क्रेडिट था ना, वो प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर दोनों में 1.62 बिलियन ड्यूरिंग द फर्स्ट एंड सेकंड प्लान जो है वाज इक्वल टू 4.77 बिलियन, ये उस टाइम था, ठीक है। अच्छा, जो इकोनॉमिक परफॉर्मेंस थी ऑफ द कंट्री उससे दैट टाइम ग्रोथ रेट पे, इन टर्म ऑफ ग्रोथ रेट अगर हम देखें
تو وہ کیا تھا کہ ایگریکلچر میں، مینوفیکچرنگ میں اور بیلنس آف پیمنٹ میں اور پرائس انڈیکس، یہ ان سیکٹرز پہ اصل میں کام ہوا تھا، اور وہ کس طرح کے جی ڈی پی جو ہے آپ کی، اور ایگریکلچر یا انڈسٹریل سیکٹر، یہ اس کا گروتھ ٹرینڈ تھا. ٹھیک ہے، 50 میں 3.1 تھا، 60 میں 6.8، 4.8، 6.55، یہ آپ کا جی ڈی پی گروتھ ریٹ تھا اس ٹائم. ٹھیک ہے، اور جو ایگریکلچر کا تھا وہ بھی اس طرح 4.4 تک اس نے ایک گرین ریولوشن پہ کام کیا تھا، تو ظاہر سی بات ہے اس سے ڈیولپ ہوئی تھی. اور انڈسٹریل سیکٹر بھی اس میں اپس اینڈ ڈاؤن آ رہے تھے. تو جو ان کا ایگریکلچر سیکٹر تھا اس میں ون آف دا سیلنٹ فیچر آف ایوب خان ڈیکیڈ اس کو مانا جاتا ہے کہ ایگریکلچر سیکٹر میں اس نے کام کیا تھا، اور سیریز آف ریفارمس جو ہے اس نے پاکستان کو ایگریکلچر سیکٹر کو اسٹرینتھن کیا. Rural infrastructure investment was increased to improve overall availability of irrigation, water, and amount of cultivated land. اریگیشن پر میں کام کیا کہ جتنی آپ کی زمینیں ہیں اس کو ترخیص کیا جائے، اور کلٹیویٹڈ لینڈ جو ہے اس کو انکریز کیا اس نے. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ریوائول آف ایگریکلچر کے لیے دو کام ہمیں، ایک گرین ریولوشن یہ تھا کہ جو ہائی ییلڈ ویرائٹیز ہیں نا آف رائس اینڈ ویٹ اس کو انٹروڈیوس کرایا. سیکنڈ جو ٹیکنالوجی تھی اور میکینائزیشن تھا اس کو تھوڑا سا ماڈرنائز کیا. ٹھیک ہے، امانگ ایگریکلچر پروڈیوسرس جو تھے وہ تو ظاہر ہے ہمارے یہاں اتنی ٹیکنالوجی نہیں تھی، اور نہ ایگریرین اکانومی کو کسی نے اس سے پہلے فوکس بھی نہیں کیا تھا، اور نہ ہمارے پاس اس طرح کی ماڈرن ٹیکنالوجی، نہ ہائی ییلڈ ویرائٹیز تھے، اور میکینزم بھی بالکل وہی پرانا چل رہا تھا. تو اس کو تھوڑا سا اس نے گرو کیا. ٹھیک ہے، یہ جو گرین ریولیوشن تھا یہ ایک کانسیپٹ تھا کہ کیا کرے کہ فوڈ پروڈکشن آف نیو اینڈ امپروو ویرائٹی آف سیڈ، فرٹیلائزر، اریگیشن مشینری، اس کو انہوں نے یہی کانسیپٹ دیا تھا کہ فوڈ پروڈکشن جو ہے اس کے لیے ہم مشینری، اریگیشن، فرٹیلائزر اور ڈفرینٹ ویرائٹیز آف سیڈس جو ہے بہتر سے بہتر، اور ہائیبریڈ یا اس طرح کے جتنے بھی ہیں وہ ہم رکھے، ویرائٹیز ڈفرینٹ رکھ کے، اریگیشن کا پراپر سسٹم ہو، فرٹیلائزرز ہو، اور مشینری ماڈرن سے ماڈرن ٹیکنالوجی ہو. تو یہ اس سے کیا آئے گا کہ گرین ریولوشن آئے گی. ٹھیک ہے، اور ایز اے ریزلٹ 60 سے 65 تک جو تھا نا ایگریکلچر آپ کا بہت گرو کیا تھا اس نے پر اینم کوئی 3.8%. ٹھیک ہے، دس فینومینل انکریز اینڈ گرو بروک ڈاؤن انٹو ٹو فیزز. ایک تو بٹوین 60 اینڈ 64 وہ کیا ہوا تھا کہ 64-65 تک تقریباً اریگیشن مین کاز آف دا ڈیولپمنٹ تھی، اور 66 سے لے کر یا 65 سے لے کر 69 تک جو تھا وہ ٹائم آپ کی ویرائٹیز پہ، جو آپ کی سیڈز کی ڈفرینٹ ویرائٹیز، کیمیکل فرٹیلائزر کو اس نے فوکس کیا تھا وائڈلی کامن ان ویسٹ پاکستان میں اسپیشلی. تو یہ ایک ڈیولپمنٹ کی کاز تھی اس ٹائم. ٹھیک ہے، اچھا تو یہ ایگریکلچر سیکٹر میں سیڈز کو امپروو کیا، ایگریکلچر مشینری کو امپروو کیا، ٹیوب ویل اریگیشن کو. 59 اور 64 کے بیچ میں اوور آل آپ کی جو گروتھ ریٹ ہے نا اس ٹائم 3.7 سے لے کر 6.3 شفٹ ہوا، اور یہ 65 سے 70 آلموسٹ. ٹھیک ہے، انڈسٹریل سیکٹر میں بھی اس نے بہت سارا کام کیا تھا. ریکنسٹرکشن ڈیولپمنٹ آف ایگریکلچر بیسڈ انڈسٹریز کو اس نے فوکس کیا. پرائرٹی ان کی ایڈمنسٹریشن کی یہی تھی کہ ایوب خان کی کہ ریپڈ اکنامک گروتھ جو ہے وہ اچیو ہو جائے،
اور پاکستان ایک انڈسٹریل کیپیسٹی کو ڈیولپ کرے. پرائیویٹ سیکٹر پر اس نے بہت زیادہ ایمفیسائز کیا، اور جو آپ کے ایڈمنسٹریٹو کنٹرول ہے اس کو ذرا جو ہے ریموو کیا، اور پرائس اسٹیبلٹی ٹو میکرو اکنامک انوائرمنٹ ٹو پرائیویٹ انویسٹمنٹ. جو پرائیویٹ سیکٹر ہے نا، اس کو انہوں نے فوکس کیا ہوا تھا، تو اس نے کیا کہ ریموو کیا، کیا نام ہے، جو بہت سارا ایڈمنسٹریٹو کنٹرول تھا اس کو ذرا سا ڈھیلا رکھا، اور دیٹس وائی دا پرائیویٹ سیکٹر گرو. ٹھیک ہے. پھر جو انڈسٹریل سیکٹر میں ان کی پالیسیز تھی ایوب خان کی، تو وہ فیبرری 1959 میں انہوں نے ایک نیو انڈسٹریل پالیسی کو اناؤنس کیا. اور وہ کیا تھا کہ جو را مٹیریل ہے اس کو ہم جو اویلیبل را مٹیریل ہے، مین ایمفیسس فرسٹ واز پٹ آن دیٹ. اینڈ وہ کیا تھا کہ اسمال اینڈ میڈیم اسکیل انڈسٹریز کو اس سے فائدہ ہوگا، جو را مٹیریل ہے اس کو ہم یوٹیلائز کر کے. تو میجر اسٹیپ ان نے اس پروموشن آف انڈسٹریلائزیشن میں یہی وہ اس نے کیا تھا کہ فائنینشیل اینڈ ڈیولپمنٹ کارپوریشن کو اسٹیبلش کیا، ٹریڈنگ اسٹیٹ کو انڈسٹریل ٹریڈنگ اسٹیٹ کو اسٹیبلش کیا، پرائس کنٹرول میں رکھا، اور انویسٹمنٹ پروموشن بیورو جو ہے یہ انہوں نے قائم کیا. اس طرح پرائیویٹ انٹرپرائزز کو بہت زیادہ انکریج کیا، سپورٹ بھی کیا. ٹھیک ہے. تو اس سے کیا ہوا کہ انڈسٹریل سیکٹر میں بہت زیادہ ایک ڈیولپمنٹ ہوئی. اگر ہم پہلے والے اس کو دیکھیں تو فائنینشیل ڈیولپمنٹ کارپوریشن جو ہے یہ انہوں نے رکھا، تو اس سے کیا ہوا کہ آپ کی جو انجینئرنگ، ہیوی انجینئرنگ، فرٹیلائزر، شوگر، سیمنٹ، ٹیکسٹائل، یہ آپ کی بہت زیادہ وہ اس سینس میں وہ انہوں نے بہت زیادہ گرو کیا. ٹھیک ہے. اور اس کی بہت سارے کارپوریشن جو ہے وہ اسٹیبلش ہوئے. اس طرح ٹریڈنگ اسٹیٹ میں انہوں نے کوئی اسمال انڈسٹریز جو ہے وہ لگائیں باولپور، گجرات، لاڑکانہ، پشاور میں، اور انڈسٹریلائزیشن میں سب بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کیا. ٹھیک ہے. اس طرح پرائس کنٹرول میں کیے تاکہ سیورل میجر انہوں نے لیے کہ جو یہ اسپائرل ہے نا پرائسز کی اس پہ چیک رکھے. ٹھیک ہے. تو price control covering a large number of consumer good and industrial raw material were imposed. ٹھیک ہے. تو اس نے جو ہے کچھ نہ کچھ جو میجر لیے تھے نا، اس نے بہت زیادہ یعنی ایک رول پلے کیا، امپروو کیا، اور آپ کی پرائسز میں فال آ گئے. اس کے ساتھ ساتھ پروموشن بیورو ایک انہوں نے سیٹ کیا تھا اپریل 1959 میں، اور اس کا فنکشن کیا تھا اس آرگنائزیشن کا کہ جو نیو انڈسٹریز ہیں نا، فارن انویسٹمنٹ اس میں اس کو انوالو کرے. ٹھیک ہے. اور انڈسٹریلسٹ جو ہے اس کو ایک ہیلپ آؤٹ کرے، سپورٹ کرے ان میٹر آف لینڈ، بلڈنگ مٹیریل، واٹر، پاور، ریلوے ایٹسٹرا، جو بھی ان کے ہاؤس فار دا پرابلم آف فارن انویسٹرز ہوتے ہیں. جو انویسٹرز آتے ہیں باہر سے، اس کو سپورٹ کیا جائے، اس کو انکریج کیا جائے. یہ اصل میں اس کا پہلا مقصد تھا. ٹھیک ہے. ففتھ ون، انہوں نے جو پرائیویٹ انٹرپرائز کو انکریج کیا تھا، تو یہ تھا کہ جو انویسٹمنٹ پروموشن بیورو تھا وہ ان کو جو پرائیویٹ انویسٹمنٹ ہے اس کے وجہ سے انفارمیشن اور گائیڈنس ان کو دے دیتی تھی. اور اس طرح انڈسٹریل لیجسلیشن کو فیسیلیٹیٹ کرے، ان کو انڈسٹری کو فیسیلیٹیٹ کرے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے اس ٹائم پاکستان جو ہے اس کو اتنا وقت نہیں ہوتا، اور ادھر پاکستان کی انڈسٹریل سیکٹر بالکل تباہ ہو چکی، یعنی کچھ تھا ہی نہیں. تو انہوں نے ایسا ایک بیس رکھا اس کا. پہلے اس نے ایگریرین کو فوکس کیا، گرین ریولوشن،
اور اس کے ساتھ ساتھ پھر وہ انڈسٹریل ریولوشن پہ آ گئے. لیکن انڈسٹریل ریولوشن بھی انہوں نے سب سے پہلے ایگریکلچر بیس انڈسٹریز کو فوکس کیا, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر انہوں نے انڈسٹریل بہت سارے لیجسلیشن بھی کیے. اور ایک یہ جو بیرو ہے انویسٹمنٹ پروموشن, اس میں فورن انویسٹرس کو پروموٹ کیا, انکریج کیا, سپورٹ کیا. ساتھ ساتھ ادھر جو آپ کے انڈسٹریلسٹ ہیں اس کو سپورٹ کیا اور انکریج کیا. پھر فردر انسینٹیوز جو ہے, ترغیب کو کہتا ہے, فار دا انکریجمنٹ آف ایکسپورٹ. ایکسپورٹ کو بہت زیادہ اس نے ایک ٹیمپٹیشن دیا, ایک انسینٹیو دیا کہ اس کو جو ہے زیادہ سے زیادہ بڑھائے اس کو. ٹھیک ہے, بہت سارے فورن ایڈز اور لون جو ہے فرینڈلی طریقے سے اس نے بہت سارے کنٹریز سے وہ لیا, ایڈز اور لونز لیے, اور یہ ایک ڈومیننٹ رول پلے کیا اس نے اکنامک اور انڈسٹری سیکٹر میں. اس طرح فارن انویسٹمنٹ جو ہے اس کی جو لبرل پالیسی تھی نا, لبرلائزیشن ٹیکس کنسیشن میں یا ادر جتنے بھی ٹیرفس ٹریڈس پہ لگتا ہے وہ اس نے کم کیے, تھوڑا سا لبرل رکھا. اس وجہ سے فارن انویسٹرز بہت خوشی خوشی جو ہے انہوں نے ادھر کام کیا. ٹھیک ہے, تو اس سے بہت زیادہ وہ انکریز ہوا, جو آپ کی پرائیویٹ فارن انویسٹمنٹ ہے وہ بھی بڑھ گئی. ٹھیک ہے, 13 سے کوئی 26 پہ چلی گئی. فارن ٹریڈ پالیسی انہوں نے بہت نارمل, بہت ایزی اور بہت فری اور لبرلائز رکھا. ٹھیک ہے, بیلنس آف پیمنٹ اس نے اس پہ بھی کام کیا, جو پرائس ریٹ ہیں اس کو کنٹرول رکھا. جو ٹریڈ ڈیفیسٹ تھا نا اس کو بھی اس نے بیلنس رکھا کہ تاکہ اس میں وہ ٹریڈ ڈیفیسٹ نہ آ جائے. یعنی امپورٹ ایکسپورٹ کو انہوں نے بیلنس کوشش کیا کہ بیلنس رکھے, ایسا نہ ہو کہ ہمارا امپورٹ جو ہے وہ زیادہ ہو اور ایکسپورٹ کم ہو تو پھر ٹریڈ ڈیفیسٹ ہی آئے گا. تو اس کو انہوں نے مینٹین رکھا تھا. ٹھیک ہے, اور مانیٹری پالیسی تو ہم نے وہ کیا ابھی